اللهم أحله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اے اللہ اسیان کو ہم پر برکت ایمان سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما، اے چاند میرا اور تیرا پروردگار اللہ ہے. تو آپ نے ناظرین محرم الحرام کا چاند دیکھ کر یہ دعا پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے موزتین یعنی کہ چاروں کل آپ نے پڑھ لینے ہیں، تو انشاءاللہ عزوجل آپ پر کوئی مصیبت آفت پورا